أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما واذكروا ما فيه لعلكم تتقون صدق الله العظيم. سورة عراف کی آیات 170-171 پڑھی گئی. اور جو لوگ خوب پکڑ رہے ہیں کتاب کو اور قائم رکھتے ہیں نماز کو بے شک ہم ضائع نہ کریں گے ثواب نیکی والوں کا. اور جس وقت اٹھایا ہم نے پہاڑ ان کے اوپر مثل سائبان کے اور ڈرے کہ وہ ان پر گرے گا, ہم نے کہا پکڑو جو ہم نے تم کو دیا ہے زور سے اور یاد رکھو جو اس میں ہے تاکہ تم بچتے رہو. اور ان میں سے جو لوگ کتاب یعنی تورات کے پابند ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا بھی حکم ہے, بس پابندی یہی ہے کہ مسلمان ہو گئے اور عقائد کے ساتھ اعمال صالحہ کے بھی پابند ہیں, چنانچہ نماز کی پابندی کرتے ہیں. ہم ایسے لوگوں کو جو اپنی اس طرح اصلاح کریں ثواب ضائع نہ کریں گے. اور وہ وقت بھی قابل ذکر ہے جب ہم نے پہاڑ کو اٹھا کر چھت کی طرح ان بنی اسرائیل کے اوپر معلق کر دیا اور ان کو یقین ہوا کہ اب ان پر گرا. اس وقت کہا کہ جلدی قبول کرو جو کتاب ہم نے تم کو دی ہے,
یعنی تورات، اور مضبوطی کے ساتھ قبول کرو اور یاد رکھو جو احکام اس کتاب میں ہے، جس سے توقع ہے کہ تم متقی بن جاؤ۔ دو آیتیں اعراف کی آج پڑھی گئی ہیں، جس میں دو باتیں بہت زیادہ اہمیت کے ساتھ بیان کی گئی ہیں۔ پہلی چیز ہے یمسکون بالکتاب واقام الصلاۃ، کتاب کو مضبوطی سے پکڑنا اور نماز کو قائم کرنا، اور دوسری چیز بھی اسی کے مماثل ہے، خذوا ما آتیناکم بقوۃ، جو کچھ آیتیں ہماری تمہارے پاس آئی ہیں اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو۔ بظاہر یہ آیتیں بنی اسرائیل سے متعلق ہیں، لیکن قرآن مجید میں جو بنی اسرائیل کے اور اقوام سابقہ کے واقعات بیان کیے گئے ہیں، اس میں امت مسلمہ کے لیے بہت بڑا درس ہے، عبرت ہے، سبق ہے۔ یہ صرف قصہ کہانی ٹائم پاس کے لیے بیان نہیں کی گئی کہ جس سے کچھ دیر سن لیے، دل بہلا لیے اور اپنا وقت گزر گیا، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان واقعات کو سن کر مسلمانوں کو عبرت حاصل کرنا، سبق حاصل کرنا، ان برائیوں سے بچنا جن برائیوں کی وجہ سے دوسری قومیں ہلاک ہو گئیں، ضروری ہے۔ چنانچہ ایسے کئی واقعات قرآن مجید میں بیان کیے گئے ہیں، بنی اسرائیل کے بھی بہت سے واقعات ہمارے سامنے آتے رہے ہیں، اگر دیگر اقوام، قوم عاد، ثمود، قوم نوح، قوم لوط اور قوم صالح علیہ السلام کے واقعات ہمارے سامنے آتے رہے ہیں، ان تمام واقعات کا اصل لب لباب یہی ہے کہ یہ لوگ جو گمراہی میں، جو نافرمانی میں، جو گناہ میں مبتلا ہو کر دنیا میں بھی ہلاکت کو اپنے مقدر میں کر لیا اور آخرت کی تباہی اور بربادی اور ہمیشہ کا عذاب ان کے حصے میں آیا، اس کو دیکھ کر مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ان گناہوں، ان نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنی دنیا کو بھی درست کر لیں اور آخرت کو بھی درست کر لیں۔ چنانچہ یہاں پر بنی اسرائیل ہی کا وہ واقعہ جو سورہ بقرہ میں بھی ذکر کیا گیا ہے، بیان کیا گیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جب فرعون سے نجات پا گئے، اپنی قوم کو میدان میں چھوڑ کر اللہ کے حکم کے مطابق کوہ طور پر گئے، 40 روز تک کے وہاں قیام کیا۔ پہلے 30 دن کی مدت مقرر کی گئی تھی، بعد میں اس میں 10 دن کا اضافہ کیا گیا، بہرحال کل ملا کر 40 دن مکمل ہوئے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے توریت عطا فرمائی، توریت بھی اللہ کی کتاب ہے، اس میں بہت سارے احکامات اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے ہیں۔ مومن یہ چاہتا ہے کہ اس کا رب اس کو کوئی حکم دے اور وہ اپنے رب کا حکم پورا کر کے اپنے رب کو راضی کرے۔ انسان کی سرشت میں یہ بات لکھ دی گئی ہے کہ اس کو معلوم ہے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے اور اس کو اپنے رب کے پاس پلٹ کر جانا ہے، اس لیے اس کے اندر اس بات کی بھی خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میرے رب کا کوئی حکم میرے سامنے آئے اور میں اپنے رب کا حکم پورا کر کے اپنے رب کو راضی کر سکوں۔ یہی وجہ ہے کہ نافرمان لوگ بھی، گمراہ لوگ بھی کچھ نہ کچھ عبادت کرنا چاہتے ہیں۔ اب وہ عبادت کرنے کا جو طریقہ ہے، وہ طریقہ اللہ کا بتایا ہوا ہے تو اللہ کے پاس قبول ہوتا ہے، لیکن اپنے من مانی طریقے ایجاد کر لیے گئے ہیں تو پھر وہ قبول نہیں ہوتے۔ تو بہرحال بنی اسرائیل کی بھی آرزو تھی، فرعون سے نجات مل گئی، چلو اب اللہ کے احکام آئیں گے تو ہم اللہ کے احکام کی پیروی کر کے کچھ اپنی دنیا آخرت کو درست کر لیتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام تورات لے کر آئے، جب تورات آ گئی تو تورات میں کچھ احکام ایسے بھی تھے جو بنی اسرائیل کی مرضی کے خلاف تھے،
کچھ رسم و رواج، کچھ کام بنی اسرائیل پہلے سے کرتے آ رہے تھے، اور اب تورات میں ان کاموں کے کرنے سے منع کر دیا گیا تھا، ان کو حرام قرار دیا گیا تھا. جب بنی اسرائیل نے دیکھا کہ ارے اس میں تو ہمارے مرضی کے خلاف احکام ہے، تو انہوں نے صاف طور پر تورات کو ماننے سے انکار کر دیا. دنیا میں آج بھی ہر جگہ ہر قوم میں یہ کمزوری پائی جاتی ہے، یہاں تک کہ خود مسلمانوں میں بھی یہ کمزوری پائی جاتی ہے. ہم لوگ بھی مسلمان جو ہے یہ چاہتے ہیں کہ وہ احکام ہم اپنا لیں جو ہماری مرضی کے مطابق، اور جو احکام ہماری مرضی کے مطابق نہیں ہیں ہم ان کو ماننے کو تیار ہیں، پڑھ لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے، لیکن عمل کرنے کے لیے تیار نہیں، صرف برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں. اور اس میں سب سے اہم ترین جو عمل ہے وہ نماز کا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے صرف نماز کا ذکر کر کے پوری تورات کے احکامات کی طرف اشارہ کر دیا. والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ. اب بنی اسرائیل میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی کتاب کو مان لیے ہیں اور نماز بھی قائم کرتے ہیں. انا لا نضیع اجر المصلحین. تو اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ یہ جو کتاب کے ماننے والے لوگ ہیں، نماز پڑھنے والے لوگ ہیں، ان کا اجر ہم ضائع نہیں کریں گے. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ. اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب کہ ہم نے پہاڑ کو قوم کے اوپر اٹھا کر ان کے سروں پر کھڑا کر دیا، معلق لٹکا دیا، اور ڈر تھا اس بات کا کہ وہ پہاڑ ان کے اوپر گرے گا اور وہ پہاڑ کے نیچے کچل دیے جائیں گے. جیسا کہتے ہیں کہ تلوار سر پہ لٹک رہی ہے، مطلب یہ ہے کہ اگر نافرمانی کرو گے تو تلوار اپنا کام کرے گی اور گردن اڑا دی جائے گی. یہ ایک آدمی ہے تو تلوار کافی ہے، لیکن قوم کی بڑی تعداد ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا وہ کرشمہ بھی دکھایا کہ بنی اسرائیل کے اوپر پہاڑ کو معلق اوپر لٹکا دیا. اور جب بنی اسرائیل نے تورات کو ماننے سے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مانتے نہیں مانتے تورات کو، اگر نہیں مانتے تو دیکھو یہ پہاڑ ہے تمہارے سر پہ کھڑا ہوا ہے، ابھی اس کو ہم گرا دیتے ہیں اور تم کو ہلاک کر دیتے. تو پہاڑ کو سر پہ کھڑا ہوا دیکھ کر بنی اسرائیل سجدے میں گر گئے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور اعتراف کیا کہ اللہ ہم تورات کو مان لیتے ہیں. پھر وہ پہاڑ ہٹ گیا، ٹل گیا، اور پہاڑ کو کھڑا کر کے ان سے کیا عہد لیا گیا، خذو ما آتیناکم بقوہ واذکروا ما فیہ لعلکم تتقون. یہ جو کتاب تورات ہم نے تم کو دی ہے اس کو پوری طاقت و قوت سے پکڑ لو اور یاد رکھو جو کچھ احکام اس کے اندر دیے گئے ہیں. لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بنو. ایک بات یہاں پر ذہن میں آ سکتی ہے کہ دین میں زبردستی تو ہے نہیں. عام طور پہ ہم لوگ ایک دوسرے کو بولتے ہیں بھائی لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی نہیں ہے، جان دو. لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا دین ہمارے ساتھ، کسی کو زبردستی نہیں کرنا. لیکن یہ زبردستی اس وقت نہیں کرنا ہے جب کہ کوئی آدمی کافر ہے، مسلمان نہیں. کافر کو زبردستی مسلمان نہیں بنایا جا سکتا، لیکن جب وہ اپنی مرضی سے مسلمان بن گیا، کلمہ پڑھ لیا، مسلمان بننے کے بعد دین اور اسلام کے احکامات کو نہیں مان رہا ہے، اس پہ عمل نہیں کر رہا ہے، مسلمان بننے کے بعد احکام کو نہیں مان رہا، تو اب اس کے اوپر سختی کی جائے گی، اس کو تو سختی کی جائے گی، اس کے خلاف تو کارروائی ہوگی. مسلمان ہے نماز نہیں پڑھتا ہے تو اس کو سزا دی جائے گی، مسلمان ہے سود سے نہیں بچتا ہے تو اس کو سزا دی جائے گی، مسلمان ہے چوری کرتا ہے اس کو سزا دی جائے گی،
مسلمان ہے زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے تو اس کو سزا دی جائے گی، اس کو ڈرایا جائے گا، دھمکایا جائے گا، زبردستی اس سے زکوٰۃ وصول کی جائے گی، زبردستی اس کو نماز پڑھنے کے لیے مجبور کیا جائے گا اگر وہ مسلمان ہے۔ مسلمان ہو کے بولیں گے بھائی ہم پڑھتے تو بھی نہیں، پڑھتے تو بھی تمہارے کو کہیں کو تمہارا کام تم کرو، ایسا نہیں ہو سکتا، آؤ نماز کو، نہیں تو بول دو کہ ہم مسلمان نہیں ہیں، کافر ہیں بس، پھر نہیں آتے ہم تمہارے پاس۔ بات اتنی ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے، جو نماز پڑھتا ہے وہ مسلمان، جو نماز نہیں پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے ہی نہیں اسلام کی نظر میں، سیدھی سیدھی بات ہے۔ لیکن اب صورتحال کیا ہے دیکھ رہے ہیں، کتنے لوگ ہیں نماز پڑھنے والے، بغیر نماز پڑھے کے بھی اپنے آپ کو مسلمان بولتے ہیں، ہر قسم کی برائی کریں گے اور بولیں گے اللہ معاف کرنے والا ہے، غفور و رحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، صحیح ہے اپنی جگہ، لیکن توبہ کرو، استغفار کرو، اس کی معافی حاصل کرنے کی کوشش کرو تو اللہ ضرور معاف کرے گا۔ اکڑنے والے کو اللہ معاف نہیں کرتا، متکبر کو اللہ معاف نہیں کرتا، مغرور کو اللہ معاف نہیں کرتا، اور مسلسل اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر اللہ سے یہ امید لگا کے رکھنا کہ اللہ غفور و رحیم معاف کر دینے والا ہے تو یہ ایک طرح کا اللہ کے ساتھ تکبر ہے اور اللہ کی مغفرت کا مذاق ہے۔ ایسے مذاق اڑانے والوں کو اللہ معاف نہیں کرے۔ یہ بات نہیں سمجھ میں آتی لوگوں، اور بولتے بڑے آسانی سے اللہ غفور و رحیم معاف کر دے، ارے تمہارا بچہ تمہاری نافرمانی کر رہا تو تم نہیں معاف کرتے، آپ کا پڑوس اگر آپ کے ساتھ بدسلوکی کرا آپ نہیں معاف کرتے، آپ کے دوست احباب رشتہ دار آپ کے ساتھ بدتمیزی کرے آپ نہیں معاف کرتے، اور اللہ سے امید لگائے بیٹھے ہیں کہ اللہ معاف کر دے گا۔ اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، لیکن اس کو جو اللہ کی طرف آتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اللہ سے معافی مانگتا ہے، اللہ کے سامنے چھپتا ہے، روتا ہے، گڑگڑاتا ہے، گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، اس کو اللہ معاف کرتا ہے۔ اور جہاں گناہ کرتے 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 وہ رہے کہ بھائی ہم کیا کریں، بھائی ہم تو شریف آدمی ہیں، ہمارا قصور کیا ہے، شیطان بھی تو یہ بولا تھا بھائی میں کیوں سجدہ کروں آدم، میرا کیا قصور ہے، آپ زبردستی ایک مٹی کا پتلا بنا دیے اور میں تو آگ سے بنایا ہوا ہوں، میں اعلیٰ ذات کا آدمی اور یہ ادنا ذات کا آدم، اس کو میں کیوں سجدہ کروں، میں نہیں کرتا۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ شیطان تکبر میں مبتلا ہو گیا، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے اللہ کے سامنے استکبار کیا، اپنے آپ کو بڑا سمجھا، اللہ کے حکم سے بڑا تو کیسے ہو سکتا۔ معاملہ آدم اور شیطان کا اور آگ اور مٹی کا نہیں تھا، معاملہ اللہ کے حکم کا۔ جب اللہ کے حکم کا معاملہ آ جاتا ہے تو اللہ کے حکم کے سامنے اپنا سر جھکا دینا ہی بندگی ہے۔ یہ صورتحال اگر پیدا نہیں ہوتی ہے تو پھر اللہ کے ساتھ مغفرت کی امید رکھنا بیوقوفی ہے، عقل مندی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کتاب کو مضبوطی سے پکڑنے کے لیے جب کہا ہے تو اس میں صرف نماز کا ذکر کیا، اور اسلام میں بھی نماز ہی اسلام کی علامت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب لشکروں کو بھیجتے تھے، اللہ کے نبی لشکروں کو بھیجتے تھے میدان جہاد میں کافروں سے مقابلے کے لیے، کافروں پر اٹیک کرنے کے لیے بھی لشکر بھیجے جاتے تھے۔ جب کسی مقام پر لشکر بھیجتے تو کہتے کہ وہاں جانے کے بعد دیکھو کہ وہاں سے اذان کی آواز آتی ہے کیا، اگر اذان کی آواز آتی ہے تو اس بات کی علامت ہے کہ وہاں مسلمان موجود ہیں، ان پر اٹیک مت، اذان کی آواز نہیں آ رہی تو مطلب یہ ہے کہ کافر، اگرچہ کہ کلمہ پڑھتے ہوں گے کچھ بھی ہوں گا
لیکن اذان نہیں دے رہے ہیں تو مطلب یہ نماز بھی نہیں پڑھ، تو پھر ان کے اوپر حملہ کیا جا سکتا ہے. سمپل بات ہے، مسلمان ہونے کی پہلی علامت یہ ہے کہ وہ نماز کا پابند ہو اور ہمیشہ نماز کے لیے اقامت کا لفظ آئے، اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرو. نماز پڑھو بلکہ کہیں بھی نہیں، ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو دن میں ایک دو وقت کی نماز پڑھ لیتے ہیں. مغرب کی نماز میں دیکھو مسجد بھر جاتی ہے، پھر فجر میں خالی، عشاء میں کم، ظہر عصر میں کم، مغرب میں زیادہ، مطلب مغرب میں زیادہ لوگ نماز پڑھتے ہیں. اور پھر جمعہ میں تو مسجد کی عمارتیں بس نہیں ہوتی، بڑی بڑی مسجدیں ہیں، پورے فلور بھر جاتے ہیں، صحن بھر جاتے ہیں، سڑکیں بھر جاتی ہیں، اتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں، مطلب اتنے لوگ مسلمان ہیں. اگر یہ سب پابند ہوتے تو ہر نماز میں جمعے کی نماز کی اتنی مسجدیں بھرتی تھی، لیکن نہیں بھر رہی. تو مطلب کیا ہوا؟ یہ نماز کبھی کبھی پڑھنے والے لوگ، تو کبھی کبھی نماز پڑھنے سے مسئلہ حل ہونے والا نہیں. اقام الصلاۃ، نماز قائم کرو پابندی کے ساتھ، پانچ وقت کی نماز روزانہ پڑھو تو وہ پکا مسلمان ہے، ورنہ اس کے مسلمان ہونے کی کوئی زیادہ دلیل نہیں ہے. اسلام میں ویکلی پریئر نہیں ہے، اسلام میں ڈیلی پریئر. کرسچنس ویکلی پریئر کرتے ہیں، ہندوز بھی کرتے ہوں گے، ہندوز بھی ویکلی نہیں ڈیلی کرتے، فائیو ٹائمس نہیں کرتے ہوں گے مگر ون ٹائم تو ضرور کرتے. آپ اپنے غیر مسلم بھائیوں کو دیکھیے، صبح اٹھ کے پانی نہا کے پہلے انہیں بھگوان کے سامنے جا کے، بھگوان نہیں ہوتا وہ بھی، مورتی کے سامنے جا کے پوجا کرتا ہے. ہر ہندو کے پاس مورتیاں رکھی ہوئی ہیں گھروں میں، مندر کچھ جانا ضروری نہیں ہے انہیں، چاہتا مندر کو بھی مگر مورتیاں گھر میں رکھ کے پہلے اس کی پوجا کرتا ہے، اس کے بعد مندر کو بھی جاتا ہے، انہیں روز کرتا، اور خاص طور سے ہفتہ اور بعض مخصوص دنوں میں زیادہ عبادت کرتا ہے. لیکن مسلمان تو پانچ وقت عبادت کا پابند، اور ہمارے پاس وہ تصور ہی نہیں ہے. صرف سیزنل مسلمان ہیں ہم لوگ، جمعے کو پڑھ لیے سب کے ساتھ، پھر جگنے کی رات کو تھوڑا جگ لیے پڑھ لیے، پھر رمضان میں تھوڑا روزے رکھ لیے تو پڑھ لیے، اس کے بعد ہے پرمننٹ ٹائم ٹیبل بنا ہوا ہے، برسوں سے دیکھ رہے ہیں. پورے مسلمانوں میں بڑی تعداد وہی ہے جو صرف رمضان میں مسجد کو آتی ہے، پھر نہیں آتی، اور یہ طے کر کے چل رہے ہیں کہ ہم کو صرف رمضان میں نمازی بننا ہے بس، پھر نہیں پڑھنا. ہاں جمعے کو پڑھ لیں گے، جنازے میں پڑھ لیں گے. بعض لوگ جنازے میں بھی خالی قبرستان کو آ جا رہے ہیں، آج کل دیدار کرنے کو آ جا رہے ہیں اور کھانا کھانے کو آ جا رہے ہیں، نماز پڑھنے کو نہیں آ. نماز کو ہم لوگوں نے اپنے زندگی سے خارج کر کے رکھ دیا ہے، نکال دیا ہے، جان بوجھ کے نکالا ہے. ایک ایک گھر میں جتنے لوگ رہتے ہیں ایک آدھ آدمی نمازی ہے، بہت سارے لوگ گھر میں سوتے پڑے رہتے ہیں، نماز کو اٹھتے بھی نہیں اور دوسرے اوقات میں بھی نماز نہیں پڑھتے. حالانکہ نماز اہم ترین چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو بھی اسی کا حکم دیا تھا، والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ، جو لوگ اللہ کی کتاب کو اور نماز کو مضبوطی سے پکڑ لیتے ہیں، انا لا نضیع اجر المصلحین، ہم ایسے اصلاح کرنے والے لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرتے. وَإِذْ نَطَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ، جس وقت اٹھایا ہم نے پہاڑ ان کے اوپر ایک سائبان کی طرح، اور وہ ڈرے کہ وہ ان پر گرے گا. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ، پکڑو اس کو، ہماری کتاب تورات کو، مضبوطی کے ساتھ. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور اس کتاب کے اندر جو لکھا ہے اس کو اچھی طرح یاد کرو تاکہ تم متقی. قرآن کے متعلق بھی یہی حکم ہے، صرف فرق یہ ہے کہ ابھی ہمارے اوپر پہاڑ اٹھا کے لٹکائے نہیں اللہ تعالیٰ، اور اگر اللہ چاہے تو لٹکا سکتا. پہاڑ تو اٹھا کے نہیں لٹکائے لیکن دشمن کو تو مسلط کر کے رکھے ہیں. یہاں پر ہمارا ایک دشمن ہے انڈیا میں، اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہمارے دشمن ہیں، اور ان کی دشمنیوں کو ہم دیکھ رہے ہیں. اتنی خونریزی ہو گئی ہے
کہ جس کی کوئی مثال تاریخ میں ملنا مشکل ہے، اس کے باوجود بھی پوری مسلم دنیا دشمنوں کے کنٹرول میں ہے، کوئی ایکشن نہیں لے پا رہے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، خواتین، آبادیوں کی آبادیاں، گھر، دواخانے محفوظ نہیں ہیں. دواخانوں کے اندر جا کے کیا ہے وہ مشین جو ہوتی ہے، ایم آر آئی کی مشین کے پیچھے ہتھیار ہے، بول رہا ہوں ایم آر آئی کی مشین کے پیچھے ہتھیار ہے، بول رہا ہوں ایم آر آئی مشین کے پیچھے ہتھیار کون بیٹھے. اتنا جھوٹ اور دشمن مسلط اور خون ریزی کا کوئی وقت بغیر وقت رکے کہ خون ریزی ہو رہی، پھر بھی مسلمانوں کو ہوش نہیں ہے اور آپس میں لڑ رہے ہیں. ابھی اطلاع آ رہی ہے کہ ایک ترکی کا باشندہ سعودی عرب میں عمرے کے دوران غزہ اور فلسطین کا نام لے کے دعا کر رہا تھا تو سعودی حکومت نے اس کو گرفتار کر لیا. ایسے دشمن اللہ تعالیٰ نے مسلط کر. اب ہمارا کام کیا ہے کہ ہم ان دشمنوں سے بچنا ہے، چاہے وہ دشمن ہمارے اپنے ہوں چاہے غیروں کی شکل. یمسکون بالکتاب، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ. ہمارے پاس اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے، ہم اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پر عمل کرنا، اس کے مطابق زندگی گزارنا، اور جو اس میں ہے احکامات اس کو یاد کر کے ان احکامات کے اوپر عمل کرنا، تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. اور اگر یہ نہیں کر پاتے ہیں تو پھر اللہ کے پاس ہماری بھی پکڑ ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم ارحمهم واهدهم الى طريق الاسلام. اے اللہ اپنے فضل و کرم کا معاملہ فرمائیے، پریشان لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، بیماروں کو شفا اور مرحومین کو مغفرت عطا فرمائیے. اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرمائیے. اے اللہ مجاہدین کو ثابت قدمی عطا فرمائیے، دشمن اور کفار کے سامنے ان کو ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی توفیق اور اپنی مدد سے ان کو نواز دیجیے. اے اللہ جو معصوم لوگ مارے گئے ہیں ان کو شہادت کا درجہ نصیب فرمائیے. اے اللہ جو بیمار ہیں، زخمی ہیں، علاج کے لیے محتاج ہیں، مولا ان کے اوپر رحم فرمائیے، ان کو شفا عاجلہ کاملہ مستمر عطا فرمائیے، زخمیوں کے لیے آپ مرہم بن جائیے. اے اللہ، اے اللہ، پانی کے لیے، بجلی کے لیے، غذا کے لیے، دواؤں کے لیے، ہر طرح کی مصیبت ان کے اوپر جو ہے ڈال دی گئی ہے. اے اللہ لیکن آپ رحیم ہیں، شفیق ہیں. اے اللہ آپ ہی ان کے مولا ہیں، کارساز ہیں، آپ ہی ان کی مدد کرنے والے ہیں. مولا اپنی بھرپور مدد سے ان لوگوں کو اے اللہ دنیا میں بھی سرخروی عطا فرمائیے، آخرت میں ان کے گناہوں کو معاف کر کے بخشش و مغفرت اور شہادت کا درجہ ان کو نصیب فرمائیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.